ما شاء الله بلال صاحب ما شاء الله اللہ پاک کا یہ محترم سلام کرتے ہیں
Thank you.
عقیدہ کا صرف عقیدہ ہی ضروری ہو گیا عقیدہ کا صرف مت فرماؤ استاد ہم کی بھی لکھ دیں کہ جس پاس بھی تقنیم علی پاک نظر آئے اگر عقیدہ ٹھیک ہو جائے تو ہاتھ اٹھا رہے ہیں کر کے جس پاس سجدہ سجدہ
کوئی شریک نہیں ہے بھائی بھائی یہ بات ابو لا شریک ہے اور شیر ذرا سما فرمانا ہے چھوٹی جی بہن ہے ان ذرا مہربانی فرمانی ہے کہ اپنے ذہن جان اے گل سبحان اللہ
میں حضور تو بات حضور نے یار کی گل کر لیا اج کرے یار کی تعریف کرن تے منہ خوشی نہ پھلیا نہ سمائے میں حضور دے یار کی شان پیش کر لینا سبحان اللہ یہ دی بڑھ گئی ہو تے نہ راجے کیونکہ گلا میں کوئی سیریس نہیں ہونی ہے ان کا پتہ نہیں کی الزام لگ جانا کوئی صحیح گل نہیں لیکن میرا کی دے میرا بجٹ دے حسین جان یہ ہے سب کا میں ذرا اڈی نو ہٹا لے سب کا میں ذرا اڈی نو ہٹا لے Thank you.
بلال حسین سرور صاحب اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے کہ کلام انہوں نے منتی رکھتا ہے جڑی بات کی Yeah,
بچ کورا نبی دیا نال لکھیا اے ہر ورگے دے او دیا باتا لکھیا اے ہر ورگے دے Thank you.